नजर पड़ी, फरमाया फारूक ये तो तेरा मामा मालूम होता है। अर्ज किया मेरे आका जब तक आपसे नहीं जुड़ी थी ये मामे नाने थे, जब आपसे जुड़ गई है जो तेरा है वो मेरा है, जो तेरा नहीं वो मेरा नहीं। काहे की रिश्तेदारी, काहे की ताल्लुकदारी। जो दीन का दुश्मन है, जो कुरान का दुश्मन है, जो इस्लाम और ईमान का दुश्मन है, वो किस किस्म की रिश्तेदारी। सहाबा किराम ने इन शुबहात को खत्म करके दिखाया। अबू बैदा सहाबी है मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, मुसलमान बन गए। जंगे बदर हुआ, इनके वालिद जर्राह उस वक्त तक मुसलमान नहीं बने। जरा तवज्जो करना, अगर से जर्राह बाद में तो मुसलमान बने, सहाबी को मैदान में आकर मुसलमानों को ललकारा। मैदान बदर में आया अबू बैदा का वालिद और कहने लगा कि आओ मेरे मुकाबले में कौन आता है, मेरे मुकाबले में आओ कौन आता है। अबू बैदा पहचानते तो थे कि मेरा बाप है, मेरा वालिद है, और मैदान खाली भी नहीं था, सहाबा किराम से मैदान भरा हुआ है, खुद मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद है। उसने अपने बेटे का नाम लेकर तो नहीं ललकारा था, इसका नाम है दीन, इसका नाम है ईमान। जर्राह ने ललकारा मुसलमानों के लश्कर को। अबू बैदा खड़े हुए लोग, या रसूलल्लाह मुझे इजाजत दो, मैं जाता हूं, बाप के मुकाबले के लिए मैं जाता हूं। हुजूर ने मुस्कुराया, फरमाया पहचाना नहीं? लगे या रसूलल्लाह पहचान कर ही तो जा रहा हूं कि तेरा बाप है वो। तो कहा यही तो बताऊंगा दुनिया को कि ईमान के मुकाबले में बाप की कोई हकीकत नहीं, यही तो बताना है। जर्राह ने आवाज दी आ मेरे मुकाबले में। अबू बैदा तलवार लेके आए रजी अल्लाह अन्हु, आ गया फिर, अब बढ़ते हैं मुकाबले में, फिर तेरा ही लश्कर जीत आया, अब ठहर जा, खुदा की कसम जर्राह का सर था, अबू बैदा ने तलवार का वार किया। ये लोग बंटी नहीं बनाया करते थे जो जुबान से ठोक के खैर तुम करते हो। इन लोगों की बुराई करते हैं लोग जिन्होंने ईमान की वजह से बाप में तलवार चला दी, ईमान की वजह से मामू को फाड़ मारा, और सिद्दीक अकबर और उनका बेटा एक जगह बैठ के खाना खाने लगे। बेटा कहने लगा अब्बा फला बदर के दिन में मैं मुसलमान उस वक्त नहीं था, मेरी तलवार के नीचे आप आ गए थे, अब्बा समझ के छोड़ दिया। सिद्दीक ने रोटी छोड़ दी, खड़े हो गए, फरमाया अल्लाह की जात की कसम अगर तू मेरी तलवार के नीचे आता तेरे टुकड़े करके छोड़ता। ये तो इस्लाम की जान थे साहबा, इस्लाम की जड़ है मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने दीवाने। फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं मेरे आका मुझे तीन चीजों से बड़ा प्यार है, तीन चीजों से बड़ी मोहब्बत है। सबसे पहली चीज ये है कि नेकियों का हुक्म करता रहूं, लोगों को नेकियों के लिए आमादा करता रहूं, अच्छाई कराता रहूं, वतन्हौना अनिल मुनकर, लोगों को बुराई से मना करता चला जाऊं। फरमाया मैं तो चाहता हूं कि हाथ से मिटा दूं। बड़े तेज तबीयत थे फारूक आजम, और मिटा के दिखाया, मिटा के दिखाया। जब भी मौका आया ना फारूक की तलवार सबसे पहले चमकती थी। बहादुर था ना मक्के का आखिर। तीसरी चीज फारूक फरमाते हैं मुझे पसंद है पुराना कपड़ा। पुराना कपड़ा क्यों? इसलिए कि इसमें तकब्बुर नहीं होता, गुरूर से बचता है आदमी। खिलाफत का जमाना है, ये नहीं
गुर्बत थी, सोने चांदी के ढेर मदीने में तकसीम हो रहे हैं। ये उस जमाने की बात है। बहरैन से सोना, कैसरो किसरा के खजाने फारूक की ठोकरों में लोगों ने रुलते देखे। शहंशाह रूम का ताज फारूक की ठोकरों में पड़ा हुआ लोगों ने देखा। फारूक की ठोकरों में हजरत अली, हजरत उस्मान, हजरत तलहा, हजरत जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हुम, कई सहाबी हजरत हफ्सा के पास गए रजी अल्लाह ताला अन्हा। फारूक की बेटी है, इमामुल अंबिया की घरवाली है। कहा हफ्सा, हमारी तो हिम्मत नहीं पड़ती, हमारी तो जुर्रत नहीं होती, तेरे अब्बा ने क्या हाल कर रखा है अपना। दूसरे मुल्कों के बादशाह आते हैं, वजीर आते हैं, बड़े बड़े सफीर आते हैं, ये एक दुर्वेश बना बैठा, पेवंद लगे हुए कपड़ों में। खुदा के लिए तुम कहो कुछ अपनी हालत बदल ले, हमें तो डर लगता है। सैयदा हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास जब तशरीफ लाए, कहा अब्बा क्या गजब हो गया, अब तो फतूहात बहुत है, मदीने की गलियों में सोना उनका फिरता है, ये हालत कुछ तब्दील करो थोड़ी बहुत ही, बड़े बड़े बादशाहों में बैठते हो। फारूक आजम ने रो दिया, फरमाने लगे हफ्सा तू अपनी ईमानदारी से बता, शहंशाह कायनात मफ़ख़रे मौजूदात हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हालत बयान कर। हजरत हफ्सा रोने लगी और कहने लगी, ताट जबल थी जिसको आका हुजूर ओढ़ लिया करते थे, आदि को बिछा लिया करते थे। हज़रत हफ्सा फरमाती है, कई मरतबा मैंने जौ की रोटी पका के दी हुजूर के हलक में, कई मरतबा चुभी और वापिस आई। फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रो दिया, ओ हफ्सा क्या मुझे तू दरबार रिसालत में शर्मिंदा करना चाहती है? अगर तू मुझे उनके नाम बता दे जो तेरे पास सिफारिश करने आए थे, मैं मार मार के उनके चेहरों को बिगाड़ के रख दूंगा। पसंद ना किया। फारूक आजम की तबीयत बिल्कुल खराब है, नासाज चल रही है, पेट की शिकायत रहती है, सामने जौ की 2 रोटियां रखी है। अपने आप को कहने लगे, ओ फारूक जब तक उम्मत का हर आदमी, छोटा बड़ा, अमीर गरीब, बूढ़ा जवान, मर्द औरत अच्छे छने हुए आटे की रोटी खाने के काबिल नहीं हो जाता, तुझे उस वक्त तक ये जौ यूं ही खाने पड़ेंगे। कौन कहता है? नबी का ससुर है, बाप 22 लाख मुरब्बा मील का हुक्म रहा है, जिसने काबिल से लेकर तराबलस तक का इलाका पता करके दिया, जिसकी ठोकरों में कैसरों किसरा की ताज रुलते फिरते हैं, चांदी सोने के ढेर रुलते फिरते हैं। वो फारूक कहता है कि उस वक्त तक मेरे लिए मैदे की रोटी खाना जायज नहीं, जब तक पूरी दुनिया मुसलमानों में से या कोई काफिर भी क्यों ना हो, मेरी हुकूमत करने वाला, जब तक उसको यही रोटी ना मिले मेरे लिए जायज नहीं। कहां गए वो सोचने वाले, कहां मर गए वो लोग इन तारीखों को पढ़ने वाले। अरे तुमने अंग्रेज का ठाट देखा, अंग्रेज का पाठ देखा, तुमने अंग्रेजों से लहू पीना सीखा, तुमने अंग्रेजों से तरह तरह की कमाई करनी सीखी, तुमने अंग्रेजों से बड़ी बड़ी बिल्डिंग और बंगले बनाने सीखे, तुमने दौलत के ढेर लगाने सीखे। खुदा की कसम, आओ नबी के दरबार में आओ और नबी की यारों के दरबार में आके देखो कैसी जिंदगी है। फरमाया मुझे पुराने कपड़े से प्यार है। सैयदना उस्मान ज़िन्नुरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उठ खड़े हुए और अर्ज करने लगे, और मेरे आका मुझे 3 चीजों से बड़ी मोहब्बत है, मुझे 3 चीजें बड़ी
प्यारी लगती है। सबसे पहली क्या चीज है? कहता है मुझे तो ये बात बड़ी पसंद है, मेरी जुबान खुदा का कुरान। अल्लाह मियां को उस्मान की पसंद पे इतना प्यार आया, फरमाया उस्मान जा, आखिरी वक्त में तेरी जुबान होगी, मेरा कुरान होगा। फरमाया मुझे तो कोई चीज भी इतनी दुनिया में पसंद नहीं जितना कि कलामी इलाही पसंद है। अरे एक रात में एक रकात में कभी तो मुकम्मल कुरान खत्म किया करते थे। एक रात में एक रकात में, हाँ एक रकात में उस्मान बिन नुरैन शहीद मदीना इमाम मज़लूम की कैफियत है। और कैसे पढ़ा करते थे, रुखसारों पे आंसुओं ने बह बहकर नालियां सी बना ली थी, हर वक्त रोया करते थे। कुरान की तिलावत होती थी, उस्मान की जुबान होती थी, रात दिन कुरान पढ़ते थे। यहां तक कि शहादत के वक्त लहू की धार जो जाके गिरी वो अल्लाह के कुरान पे पड़ी। फरमाया मुझे तो पसंद है ये चीज और प्यारी लगती है ये बात कि मेरी जुबान हो अल्लाह का कुरान। सबसे ज्यादा अजीज तर, सबसे ज्यादा महबूब मुझे तो यही बात लगती है। सैयदना उस्मान कहते हैं। दूसरी फरमाया मेरी एक तमन्ना सारी उम्र से है, यही आरज़ू है, यही हसरत है। कहता उस्मान की रोटी हो, गरीब का पेट हो। हमारे यहाँ तो अगर सुबह के टाइम पे कोई रोटी का टुकड़ा ले जाए, दूसरा फकीर आ जाए, ओहो आज तो सारा दिन लार बंद गई भाई, आज तो कतार बंद गई। अगर किसी बेवा के घर शेर आटा दे दिया, 6 महीने उसका गीत गाते तेरे मेरे आगे। वैसे एक बात बता रहा हूं आपको, फला दिन में 2 शेर आटा उसके बच्चों को दे के आया, तूने दोसर दे दिया, उसके गीत गाता है। खुदा ने तुझे सारी उम्र में करोड़ों मन खिलाया, उसका कभी गीत गाया? 5 रुपए अगर मस्जिद को दे गया तो उसके लिए तो चौड़ा होता है, और खुदा ने तुझे 5 लाख और 5,000 और 500 दिया, वो तेरे बाप के हैं, वो खुदा ने नहीं दिए। वो नहीं याद करता आदमी। इसलिए शरीयत ने हुक्म दिया कि अगर किसी रिश्तेदार को ज़कात देने की नौबत आए, उसे बताओ मत कि ये ज़कात के पैसे हैं, उसके मुस्तहिक होने का तुम खुद ख्याल करो, ताकि उसके दिल को ठेस ना लगे कि देखो मियाँ एक माँ की औलाद है, हम भाई ज़कात देने वाला बन गया, बहन लेने वाली बन गई। सैयदना उस्मान बिन नुरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं मुझे ये बात बड़ी पसंद लगती है, उस्मान की रोटी और गरीब का पेट और बस खिलाता ही रहूं। उस्मान तेरी रोटी कितनी खुश नसीब थी, तुमने 20 मरतबा इमामुल अंबिया महबूबे किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फाके खुलवाए। मौलाना मुजफ्फर हुसैन कांधली रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि मैं पानीपत से कांधला किराना जाने के लिए पैदल सफर कर रहा था। चलते चलते रास्ते में एक गांव आया, शाम हुई, मैं वहां ठहर गया। मस्जिद में गया, मैंने मस्जिद की सफाई की और अजान दी, कोई ना आया। मगरिब की अजान दी तो एक आदमी आया, जमात कर ली। ना होटल था ना कोई दुकान थी, मैंने सोच लिया आज पानी पीकर गुजारा कर लूंगा। ये भी सब्र करने वालों की बात है, वरना जनाब बैठकों के दरवाजे खटखटाना भी कोई बड़ी बात नहीं। मौलाना ने सोचा आज तो पानी पी के सो जाऊं। कुछ देर के बाद एक आदमी आया और उसने 3 रोटियां ला करके मौलाना को दी।
حضرت مولانا مظفر حسین کاندھلی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے بزرگوں میں سے ہیں. اتنا متقی اور پرہیزگار تھا، اتنا متقی اور پرہیزگار تھا کہ اس وقت ہندوستان کے علماء اس کے تقوی پہ فخر کیا کرتے تھے. حلیمہ سعدیہ نبی کو دودھ پلانے والی مائی کے قدموں میں دفن ہوا. مولانا فرماتے ہیں 3 روٹیاں لے کر ایک آدمی آیا، میں نے کھا لی، عشاء کی نماز پڑھی اور سو گیا. مولانا فرماتے ہیں کہ مجھے 3 مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہوا. خواب میں حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم 3 مرتبہ زیارت. میں بڑا خوش ہوا، واہ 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 واہ، یہ تو جنت ہے، یہ مسجد نہیں، یہ تو عجیب جگہ ہے. کہا میں اگلے دن بھی وہی ٹھہر گیا اس لالچ میں کہ ایسی جگہ جہاں 3 مرتبہ آقا کا دیدار نصیب ہو، کون چھوڑے ایسی جگہ کو. مولانا فرماتے ہیں اگلے دن مغرب کی نماز کے بعد وہی آدمی آیا اور 2 روٹیاں لے کر آیا. جب میں 2 روٹیاں کھا کے سو گیا تو مجھے اس رات کو 2 مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خواب میں دیدار نصیب ہوا، 2 دفعہ زیارت نصیب ہوئی. اب میری یہ تسلی ہوئی کہ یہ جگہ کی بات نہیں، یہ تو اس روٹی میں کمال ہے. 3 کھائی 3 مرتبہ زیارت ہوئی، 2 کھائی 2 مرتبہ زیارت ہوئی. کہا میں پھر تیسرے دن بھی وہی ٹھہر گیا، ایسی چیز کو چھوڑ کر جائے کون. کہا جب تیسری رات آئی، عشاء کا وقت آیا اور وہی آدمی 1 روٹی لے کے آیا اور آنکھوں میں آنسو تھے، کہنے لگا مولانا کل آپ یہاں نہ کریں، کل کو آپ یہاں نہ ٹھہرے. میں نے پوچھا کیوں؟ مجھے تو وہ چیز مل رہی ہے یہاں میں تو ساری عمر بھی نہ جاؤں. ایسی چیز کہاں ملے؟ اور تو کون ہے جو جتنی گنتی میں تیری روٹی کھاؤں اتنی مرتبہ تیرا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب ہو؟ تیری روٹی میں کیا کمال ہے؟ وہ رو کے کہنے لگا پرسوں اتنی مزدوری بنی تھی کہ 3 روٹیوں کا آٹا بنا. میں آپ کو دیکھ کے گیا، میں نے بیوی سے کہا میرے نام کی روٹی دے دے. مسجد میں کوئی اعلیٰ درجے کا عابد زاہد ہے، کوئی درویش فقیر ہے، اس کو روٹی کھلاؤں گا. بیوی کہنے لگی چلو میں بھی فاقے پہ فاقہ کر لوں گی، میرے نام کی بھی لے جاؤ. ایک چھوٹا بچہ ہے وہ کہنے لگا ابا آج تو میں بھی فاقہ کروں گا، میرے نام کی بھی لے جا. کا پرسوں تو تینوں نے فاقے پہ فاقہ کر لیا. کل بچے کی حالت خراب ہو گئی، وہی 3 روٹیوں کا مزدوری میں پھر ملا. بچے کی روٹی تو اس کو دے دی، ہم نے میاں بیوی نے تیسرے دن بھی فاقہ کر لیا اور کہا آج بھی میں نے مزدوری کی تھی، آٹا اتنا ہی ملا کہ 3 روٹی بنے. چوتھے دن میں بیوی کی حالت خراب ہو گئی، آج بچے کی بھی دے آیا ہوں، بیوی کی بھی دے آیا ہوں، کل کو مجھے اپنا اعتبار نہیں، میرا کیا حال بن جائے گا. اس لیے کہتا ہوں کہ کل کو آپ یہاں قیام نہ کریں. دینا تو ان لوگوں کا تھا 4 دن کے فاقے خود کاٹ کر مسجد میں بیٹھے ہوئے مسافر کو دینا. تو اگر لاکھ روپے میں سے 2 روپے پھینک گیا تو حاتم طائی کا باپ نہیں بن سکتا. صحابہ وہ تھے جنہوں نے خود فاقے کر کے دوسروں کو کھلایا، خود پریشان ہو کر کے دوسروں کی پریشانی کو دور کیا. تو عثمان فرماتے ہیں میری دوسری پسند یہ ہے کہ عثمان کی روٹی ہو، غریب کا پیٹ ہو. اور تیسری فرمایا میں چاہتا ہوں غریب کا بدن ہو، میرا کپڑا ہو، قبر تک لوگوں کو پہناتا ہی چلا جاؤ. اور پہنایا کھلایا لوگوں کو. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو صحابہ کرام کی غلامی نصیب فرمائے اور ان کی محبت کے صدقے میں اللہ پاک ہم سب کی نجات فرما دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.
اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد النبی امی العاصمی وعلی آلہ واصحابہ برۃ الکرام ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یا اللہ سب بیماروں کو شفا عطا فرما، سب کے دکھ دردوں کو دور فرما، اے اللہ سب کی تلخیوں کو راحتوں سے بدل دے، الہ العالمین سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ یا اللہ یہ جتنے بھی فقیر تیرے دروازے پہ جھولی پھیلائے بیٹھے ہیں سب کی جھولیاں بھر دے، یا اللہ سب کو بامراد بنا دے، سب کے کاروبار میں برکت عطا فرما دے، یا اللہ سب کی روزی رزق میں فراخی عطا فرما، وسعت عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کی اولاد کو ہمیں نمازی اور نیک بنا، بے اولاد کو اولاد عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کو سچا مسلمان پکا دیندار بنا۔ الہی ہم سب کے ماں باپ اور باپ دادا اور تمام مسلمانوں کی بخشش فرما۔ الہی سب تمام مسلمانوں کو آخرت کا فکر نصیب فرما، کامل ایمان کے خاتم بالخیر فرما۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتہ۔ حضرت انتہائی مشکلات میں سے ایک یہ مسئلہ مشکل ہے کہ کوئی غیر عورت کو نہ دیکھے۔ تم اگر نہ دیکھنے کی کوشش کرو گے تو وہ ٹکر مارتی ہے، کرے کیا؟ بچے کیسے جاؤ گے؟ بعض بے وقوف لوگوں کو کہتے ہوئے سنا، ہمارے گھر کے تو بہت سیانے اور ہوشیار ہیں جی، اپنے بھی میرے بھی کپڑے خود ہی لے آتے ہیں، گھر کا سودا پتا بھی خود ہی لے آتی ہے۔ کیا انسانیت ہے؟ یہ مردانگی ہے؟ تیرا کیا مرد پڑا ہوا؟ عورت کی کمائی کھا کے گزارا کرنے والا کبھی مرد ہو سکتا ہے؟ ڈوب کے مر جانا چاہیے ایسے مرد کو جو عورت کی کمائی کھاتا ہے۔ نگاہ کی حفاظت مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زمانے سے صحابہ کرام میں اتنی تھی، یہودی عیسائی دین کے اگرچہ دشمن تھے مگر اپنی جوان بیٹیوں کو، جوان بہنوں کو سال سال 2 سال کے لیے تجارت کے لیے جاتے تھے، مسلمانوں کے گھر میں چھوڑ جاتے تھے۔ خدا کی قسم کبھی کسی مسلمان پہ جھوٹا الزام بھی نہیں لگا، کبھی مسلمان کافروں کی بیٹیوں کی عزت کی حفاظت کیا کرتا تھا، ان کی آبرو کی حفاظت کیا کرتا تھا۔ آج تیری آبرو سڑکوں پہ رلتی پھرتی ہے، آج تیرا دیوالیہ نکل گیا اور احساس تک نہیں کہ ہو کیا رہا۔ مصر کے کمانڈر نے، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا زمانہ اور دور ہے، مصر کے کمانڈر نے خط لکھا فاروق اعظم کو کہ حضرت ایک بہت بڑی مشکل آ پڑی، ایک بہت بڑی پریشانی آ پڑی، اس کا علاج لکھو، میں تو بڑا پریشان ہوں۔ اور وہ یہ کہ میری فوج، مسلمان فوج ایک علاقے سے گزرنی ہے اور رستہ کوئی نہیں، عیسائیوں نے سازش کی ہے، عیسائیوں نے تدبیر بنائی، مکر کیا ہے، اور وہ یہ کہ سینکڑوں لڑکیوں کو اکٹھا کیا، خوبصورت لڑکیوں کو انتخاب کر کے چھانٹ کے ان کو لایا گیا، ان کو ہار و سنگار کیا گیا، ان کو زیب تن کیا گیا، ان کو گانا بجانا اور ڈانس گانا بجانا یہ مجلس چلائی۔ مسلمان جب قوم فوج ادھر سے گزرے گی تو یہ لڑکیاں ناچیں گی، گاویں گی، تاکہ مسلمان کے دل میں میل آ جائے۔ اور مسلمانوں کافر کا بھی عقیدہ ہے کہ اگر مسلمان کے دل میں میل آ گیا تو اس کا بیڑا غرق ہو جائے گا۔ کافر کا یہ عقیدہ ہے، پر آج تیرا عقیدہ نہیں، تو بچتا نہیں۔ ہر گھر سے کنجری کی آواز آتی ہے، ہر گھر سے کنجر کی آواز آتی ہے، بہو بیٹیاں بھی، بڑے چھوٹے امیر غریب، سفید داڑھی آ گئی، موت کا پیغام منہ پہ موجود ہے، کہتا تل میرا پڑ گیا، تیری
سے گردن جھک گئی، اب تو جھک ہے سرکس خدا کے سامنے۔ سفید بال آ جانے کے بعد بھی کنجریوں کے گیت سن کر بڑا خوش ہوتا ہے۔ اور جب ہماری روحوں میں گانا بجانا رچ گیا تو ہم گیت سنتے ہی مریں گے، گانے گاتے یا گانے سنتے ہی مریں گے۔ مصر کے کمانڈر نے فاروق اعظم کو لکھ دیا، اللہ والے میں بڑا پریشان ہوں، فوج کے لیے دوسرا راستہ کوئی نہیں، عیسائیوں نے بڑی سازش کی ہے، کہیں مسلمان قوم کا بیڑا غرق نہ ہو جائے۔ امیر المؤمنین خلیفۃ المسلمین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے خط کا جواب لکھا، فرمایا کوئی پریشانی کی بات نہیں، ساری فوج کو اکٹھا کر کے قرآن کریم کی ایک آیت سنا دو، ایک آیت سنا دو اللہ کے قرآن۔ فاروق اعظم کا یہ عقیدہ پوری فوج کو ایک آیت کافی ہے، آج عوام اور حکام کو سارا قرآن کافی کوئی نہیں۔ کون سا گھر ہے جس میں اللہ کا قرآن نہیں رکھا؟ کون سی مسجد ہے جس میں خدا کا قرآن نہیں؟ کون سی بستی ہے جس میں اللہ کا قرآن نہیں؟ اور ظالمو، قرآن کریم کے اوپر گردوں کو بار جمع پڑا ہے، اپنے منہ روزانہ صاف کرتے ہو، خدا کا قرآن بھی کبھی جاڑا؟ برتنوں کی صفائی، بستروں کی صفائی، گھر کی صفائی روزانہ کی جاتی ہے، اور خدا کے قرآن کو پورے سال ہاتھ لگانے والا کوئی؟ کمانڈر کو خط لکھ دیا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ ایک آیت مسلمان فوج کو اکٹھا کر کے سنا دو۔ چنانچہ کمانڈر نے بغل بجایا، تمام فوجیوں کو اکٹھا کر لیا اور فرمانے لگے قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ ذَلِكُمْ أَزْكَىٰ لَكُمْ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ۔ ایک آیت اللہ کے قرآن کی کمانڈر نے سنائی ہے اور اس کے بعد حکم دیا فوج کو کہ رخصت ہو جائے، چلیں سب۔ اب مسلمان سپاہی گزر رہے ہیں، گانا شروع ہے، گانا بجانا شروع ہے، تھک گئی گانا گا گا کر، بے شمار فوج تھی، ڈانس کر کر کے عیسائی لڑکیاں تھک گئی، کسی نے یوں سر اٹھا کے نہیں دیکھا، کسی نے آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا۔ قرآن کی آیت کا ترجمہ تھا، او مومنو، او مسلمانوں، اپنی نگاہوں کی حفاظت کرو، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو، اگر تم کن کی آنکھوں سے بھی دیکھو گے، یوں ذرا سا کوئے میں سے بھی دیکھو گے، ان اللہ خبیر بما یصنعون، میں تمہاری ساتھ ہوں، میں تمہیں دیکھ رہا ہوں، میں دیکھ رہا ہوں، اگر تم نے ان لڑکیوں کی طرف آنکھ اٹھائی تو میں خدا دیکھ رہا ہوں۔ فوج نے قرآن کی ایک آیت سنی اور چل دیے، نکل رہے ہیں، جا رہے ہیں، کوٹھوں پہ لڑکیاں ناچ ناچ کے تھک گئی، ڈانس کر کر کے تھک گئی۔ بالآخر جب تقریباً ساری فوج نکل گئی، دو چار آدمی رہ گئے، ایک لڑکی کہنے لگی ارے یہ حسن کا نظارہ، یہ جمال، یہ رقص و سرود، یہ گانا بجانا، ہم نے پورا زور لگا دیا، کسی نے آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا، یہ ساری فوج اندھوں کی تو نہیں، وہ سارے اندھے تو نہیں، کوئی تو دیکھو، ہر تو اٹھاؤ۔ لڑکیوں کی یہ بات سن کر ایک مسلمان سپاہی چلتا چلتا، یوں نظریں کر رکھی ہیں، چلتا چلتا
کہنے لگا کیسے کوئی دیکھے گا سارے کے سارے اللہ کا قرآن سن کے آئے ہیں، سارے اللہ کا قرآن سن کے آئے، کوئی نہیں دیکھے گا۔ اللہ غنی، عیسائی لڑکیاں کہنے لگی وہ کیسا قرآن ہے جو اتنے بڑے جمال کے نظارے سے روک دے، اتنے حسن سے روک دے، گانے بجانے سے روک دے، یہ طرح طرح کے ڈانس ہم نے کیے ان کو دیکھنے سے روک دے۔ وہ کیسا کلام ہے جس میں اتنی قوت ہے، اتنی اسپرٹ ہے، اتنی شجاعت ہے، اتنی جرأت ہے۔ اور جانے والوں وہ قرآن ہمیں بھی سناتے جاؤ۔ وہ خدا کا قرآن ہمیں بھی سناتے جاؤ۔ ایک مسلمان سپاہی نیچے نظریں کی ہوئی ہے، چلتا بھی جاتا ہے اور کہتا ہے قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم ذلکم ازکی لکم ان اللہ خبیر بما یصنعون۔ ادھر مسلمان سپاہی قرآن پڑھتا جاتا ہے، ادھر پرندوں کی طرح لڑکیوں نے چھلانگ لگا کر کے نیچے آنا شروع کر دیا۔ اور قرآن پڑھنے والوں نہ چھوڑ کے جاؤ، ہمیں بھی ساتھ لے جاؤ۔ علماء نے لکھا ہے ایک آیت سن کر کئی 100 افات